ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. ناظرین اکرام, کتاب التوحید میں میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. آج جس موضوع کے تحت ہم بات کریں گے وہ ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کا معنی اور مفہوم. کلمہ توحید لا الہ الا اللہ نفی اور اثبات دونوں پر مشتمل ہے. حرف لا اس میں جنس ہے, الہ اس کا اسم ہے, اور خبر اس کی محذوف ہے جو مقدر مانی گئی تقدیر حق, یعنی لا الہ حق. اور الا اللہ یہ مستثنا ہے خبر محذوف یعنی حق سے. تو معنی یہ ہوا لا الہ حق الا اللہ, یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. الہ کے عربی زبان میں معنی ہیں جس کی اطاعت کی جائے, جس سے پناہ طلب کی جائے. لیکن کلمہ توحید میں اس کا معنی ہے معبود کے, وہ جس سے دعا مانگی جائے, جس سے مدد طلب کی جائے, حصول منفعت یا دفع ضرر کے لیے جس سے پناہ طلب کی جائے, جس کو پکارا جائے, یعنی اللہ رب العزت کے لیے ہر قسم کی عبادت کو خالصتاً اس کے لیے خاص کیا جائے. اور اللہ رب العزت کے علاوہ کسی بھی معبود سے ہر قسم کی عبادت کی نفی کی جائے اور ساری عبادتوں کو اللہ کے لیے ثابت کیا جائے. لا الہ الا اللہ کا یہ معنی ہے, اور اسی پر قرآن مجید کی کئی آیتیں دلالت کرتی ہیں. سورہ حج کی آیت نمبر 62 جس میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرِ. اور یہ اس لیے کہ اللہ رب العزت وہی برحق معبود ہے, اور جنہیں یہ اللہ کے علاوہ بلاتے ہیں وہ سارے باطل ہیں, اور یقیناً اللہ کی ذات بڑی ہی بزرگ اور بالا ہے. ناظرین اکرام, اس میں اللہ رب العزت نے یہ بتایا کہ اللہ کی ذات ہی برحق ہے. آئیے سورہ اسراء میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور آپ کے رب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ نہ عبادت کی جائے مگر صرف اللہ کی, نہ عبادت کی جائے مگر صرف اللہ کی, اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے. ناظرین اکرام, اسی کو اللہ نے سورہ زاریات میں یوں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے انس و جن کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. تو معنی یہ ہوا کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, تمام قسم کی عبادتوں کو اللہ کے لیے ثابت کیا جائے, اور ہر قسم کے شرک سے اللہ کو پاک رکھا جائے. لہذا اللہ رب العزت اپنی عبادت میں یکتا ہے, اپنے افعال میں یکتا ہے. ناظرین اکرام, لا الہ الا اللہ کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ ہی خالق ہے یا اللہ ہی رازق ہے یا اللہ ہی مالک ہے یا اللہ مدبر ہے. کیوں؟ کیونکہ مشرکین مکہ ان باتوں کا اقرار کرتے تھے, مگر اس کے باوجود بھی اللہ نے لا الہ الا اللہ کا یہ معنی نہیں بتایا. کیونکہ جب مشرکین مکہ کو لا الہ الا اللہ کا درس دیا گیا تو اس سے یہی سمجھے کہ ہر قسم کے معبود کی نفی کی جائے اور صرف ایک اللہ کی عبادت کی جائے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو توحید سمجھنے والا اور اللہ کی ذات کو ہر قسم کے افعال اور اعمال میں, اقوال ہر قسم کے افعال میں اور اس کی عبادت میں یکتا جاننے والا بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.